بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا معینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا الہی قرآن شوق دور مومنین و مومنات نے اس مقام پہ جڑایا منظور فرما محافظت زندگی دراز فرما یوسف سیدہ ولی العصر امام زمان حجت القائم دے ظہور تانی ساری اکھن مالک دی زیارت کھاتا الہی سانو عملاً سیرتاً صورتاً امام زمان دی زیارت قابل بانیان مرحومین دے درجات بلند فرما الہی اس مجلس ذکر دا ثواب و فعل چار دا معصومین ال مرحومین دے روح و فتون عطا فرما جو بیمار ہیں بیمار کربلا دی بیمار عزت کے شفا عطا فرما مومن مخصوص بیمار ہیں بانیان سامعین حاضرین دے مال و رزق کی فرصت عطا فرما یا رب محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ہے نظر کر پاس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلوۃ رسول کا فرمان ہے میں دو گراں قدر چیزاں چھوڑ کے جا رہے ہیں کیڑی چیزاں بولو میرے نال تھوڑا سفر کر سو میں تو مزاج تو واقف ہوں میرے نال چپ پانا تو پھر باوا شاید پی لو پانی پی لو پھر خیر مطمئن ہے لیکن اتنے میں بلانی ہے جو مجلس ہے کتنی چیزاں چھوڑ کے جا رہے ہیں میرے بات میں بھی دو قرآن اور اہل بیت اہل بیت نال کیوں چونکہ قرآن اہل بیت بغیر کافی نہیں ہے یہ سارا تو گزارش نہ گزر ہوئی ایک گل تھوڑی تلخ ہے بندے پریشان تھے
لیکن نتیجے طریقہ رکھے. زمانہ تمہارا دشمن ہے تے جیویں توحید سادے مال کا سمجھائیے وتی نے دسنی کہہ رہا ہے. جڑے ہاتھ بات گئے وہ خیر ہے, پوچھنی تتنی ہوئے زندگی ہونے. یہ کئی چپ ہو گئے میری گزارش سے. وہ بیان میں تلخ کیوں آکھا چونکہ تاری بات نیٹ تک آئے. یہ مجرم تیرے میں زکار کتوں تک لیا گیا ایسی بات جس سے کوئی ایلیگیشن نہ لا سکے. یہ 73 پیاد ہے 72 ہمیں راستہ دکھا. بولو ایک تو سالی والے ہو جڑے پیاد ہو قائم رکھ تو نسل خان بھی پھر لگے ہو. یہ جو قائم رکھ نماز پر پڑھنے ہیں اہل صراط مستقیم ہمیں سیدھے راستے پر قائم رکھ. بچہ اٹھے گا اس لیے گل کی تھی پھر اسے بھی اولاد ہو گیا پھر اٹھے گا پھر اس کے بچے پھر یہ سلسلہ چلتا آ رہے. یہ کیوں تو سب سمجھائے ہمیں قائم رکھ چونکہ ہر روح نے جس جس نے غدیر میں رسول کے ہاتھ میں علی کا ہاتھ دیکھا تھا وہ قائم ہے. تسنیہ پتہ تو استعمال ہو جتھے بالکل ہم وزن او رتی ماشا فرق نو جتھے جتنا قرآن وزنی اتنا حال وزنی. بولو یہ بسم اللہ وزنی ہائی یوسف کولو جڑے بیٹھے ہو کیا بات ہے. اب میں تو نہیں بولے تھوڑے پیچھے بیٹھا ہے تو سب تو ہوں بیٹھے ہو نا. اگر قرآن چھڑ دیتا ہے تو نقصان رسول دے فرمان تو نہیں. یہ گل میں تھوڑا سا لگتا. کوئی بندہ گھرے مری میں چس بندے پہ میرا چیلنج اٹھی کہ میری گل کی تردید کر دے ہو میں اس کے پیروں کی ہاتھ رکھ سا ساری جھکا دے سا تسلیم کرے سا اس بات کی تردید دے وے جی آل چھوڑ کے قرآن کافی نہیں تو پھر قرآن چھوڑ کے آل تینوں کیوں کافی تینوں پتہ کیوں لگے جو زندگی گزارنا کیا ہے. گلا کرنی ضروری ہونی ہے چونکہ تو ساری جاگی اس سارے کو لے کے بچے کا پیٹ پال لیں پھر آرام نہیں کرنا. گل مننی چاہیے. بولو یہ نہ ساری عزت ذکر بھی بنے گا دورے کو مجھے بیج بنے اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تا قیام قیامت بستا رکھے زندگی میں دراز ہو. بولو یہ درمیانی رستے سے چل جائے نہیں لگی تے نہیں لگی ان دے گیا تو پھر مقصر بڑھ گئے تے ان دے گیا تو غالی نہ بڑھ گئے. ناراض تو نہیں میری گزار شاند عام تھا میری گزارش کرنا لگا توحید رسی 14 پر اچھے بادشاہ کا زمانہ ہے وہ امام جن کے کول 13 قرآن شناسی ضرور ہونے چاہیے ڈھیر نہ پڑے کرو ایک منٹ میں کم از کم آیت ایک پڑھ کے زندگی صرف ایک زندگی مکے قرآن کیا ہے زمانے کی خرابی کیوں ہوئی ہے زمانے قرآن چھوڑ دیتا میں چھوڑ دیتا بچے چھوڑ دیتا میں تمہاری گل نہیں کرتا. بول یہ گل بس سدا ہوئے
پانی کوئی رو رہن دا کاروبار کا نہیں کرتے جو سر نیاز دے پھر گلا کرنی ہے پونی شان آپ مومنی گزارش میں کردہ ایک قائد ضرور ہے نوک کر دی منت ہے میں اتنا کوئی آکھے نہ بھی تکی قیامت کے کھڑا بندی نے دبانا کئی چب چب کر دیں میں جب تک سنبھلے ہیں میری کوئی نماز علی دی ولایت بغیر خالی اس کو میں ثبوت مان دے سکتا کہیں شوق ہوئے تو کدھر میں جائے نماز بھی چھ سکتا کہ بس سونے بھی نہیں انسانیت کے نام جو آخری پیغام ہے انسانیت کے بابا جی نام جو آخری پیغام ہے اس کا نام ہے قرآن مجید پیغام پاکستان ایران پاکستان دے قوانین دے احترام کرنا کو سکھایا نہ تے ترانا تو خالق دے قوانین دے احترام کرنا اچھا نتیجے تک سر کریے توحید کہہ دی سی مالک چھٹے بادشاہ مسنا دے نہ 13 لاکھ بندہ تیرے امام دے جنازے 13 لاکھ سے بندہ ناراض ہو گئے تو میں چھوڑ دے 13 لاکھ سے بندہ امام دے جنازے چ موجود ہے اس دور چ جہاز کوئی نہ اس دور یہ موبائل ٹیلی ویژن یہ ہائی کوئی نہیں کہ 13 لاکھ بندہ پہنچ ہوں گا یہ تو لکھنے والی کتب جلا دے نہ کدن کے چوڑ دے نہ کہ کیا مت 13 لاکھ پڑھ نہ پڑھ تیرا بڑا جنازہ 13 لاکھ بندہ امام دی مسنا دے علم تے لبیٹن میں نہ صرف شیعہ کو نہ لبیٹن صرف 73 فرقے دے بندے نہ نہ ہر مکتب فکر حتیٰ کہ دہری امام دی محفل چاہ باندے ہن امتحان امامت لینے دہری پتہ کون ہے جڑے الگ مندے نے ولن اللہ کوئی اور کائنات مادے جڑے نہ مادے مختلف یہ رلے کسی انہوں نے جنبش کھا دی جو کائنات خلق اللہ نوز ملا وہ مندے نے ایک کشمیر در مجھے تو جھیر دے رہی ہے وہ قائل ہی نہیں ہوگی وہ پتہ نہیں کتنے کتنے حوالے دے چھوڑے لطفہ نہ رہی میں اپنے وقت نہیں مت چھوڑ سکتا امام تک یہ دیتے ایک لائی بیٹھے 2000 بندہ بڑا بندے شیعہ باقی سارے غیر دو تہری گزرے ہوئے چونکہ حوالہ میں آنا پہنے 14 ستارے انہوں نے دو ہندہ ایک لنا گئے ایک لنا دوسرے کو دو ابو شاکر دیسانی ابو شاکر دیسانی ادھر بار داخل ہو گئے وہ شاکر تمہارا اللہ ہے انہوں نے فرمایا ہے وہ شاکر تمہارا اللہ طاقت رکھتا ہے فرمایا رکھتا ہے ہو سکے تمہارا اللہ چاہے تو پوری کائنات یہ میرے ہاتھ میں انڈا ہے اب مریض ہے مولا صحت لے لی ہاتھ کھول لے جاؤ ہاتھ کھول لے تیرے رات چور سمجھے نہیں ہاتھ بند بند جان چھٹی کھڑی جتنی مجھے آنا میں نانا ہوں اٹھے سارے وہ بزرگوں کا گستا اگلے دن ہری داس سے بہت اکثر ٹکڑ دیا اس نے کہا کہ بندے مان کم دعا لیں گے ہم سفر پہ میں نے دعا کرنا ہوں بیوی تو دعا بھی ہوں گے ہاں
بزرگاں دے چھوڑ ہاتھ تے پے وگڑا لیکن جے دے شکر نٹ آیا نا اے چھوڑ وقت ہی نہیں دا کر گل یا گٹا وچ ڈھا دے پئے ہوندے یا ٹکرا کے بمر دے ہوندے بے بندے فون کرن والے تے بننا اینے سوے بھائی نے بولو گزارش کرنا بھی او ساکھے انڈر لئی مدلی امتحان کہندا اس کا امتحان لینا چاہتا تھا جس کے سامنے کائنات ہتھیلی نما تھا سبحان ہتھیلی چنی فرق امتحان امامت ہے جس کے سامنے کائنات بولو ہتھیلی نما تھا یہ ہتھیلی سمجھانا مستیا ہے ہتھیلی کا میں نے اس روخ دا پتا ہے اس کا کوئی نہیں پتا امام نے زمنے روخ والی گالی کھائی ہے امام جی میں کتو دیتا ہے نا سامنے اللہ تو کائنات انڈے سموت رکھ سکتا کوئی مثال دنیا دے سرکار فرمایا چھوٹا بھی سوال ہے کہ بھاج بھگی ہے بول فرمایا پھلوان وانڈا تو بہت بڑا ہے وہ سکے اللہ تیرے چاہے کائنات سمو کے انڈے میں رکھ دے نہ انڈے کا حجم بڑھے نہ کائنات کا حجم گھٹے تھوڑے بولے ہو کہ نہ ہاتھ نہیں اٹھے میرا خیال پریشان تھی گئے بول بول انڈا گھٹے ہی نہیں میں ککڑ تے کبوتر دے نال بن گئی میرا خیال کبوتر دے نال بڑے ہوندے چلو مثال نہ لے چلو معذرت کر دا رسول آخیا میرے سامنے کرنی ہے تو خیر ہی کائنات نہ گھٹے فرمائے اس واسطے چھوٹی جی مثال تیرے کول ہی ہے فرمایا اس کے لیے صرف مرد کی آنکھ کی پتلی میں ایک سیاہی کا ٹکڑا ہے یہ پوری کائنات دیکھ بھی لیتا ہے نہ کائنات بڑھتی ہے نہ آنکھ گھٹتی ہے جڑے ہاتھ اٹھو چلا کسی دے موت آ جانا ہو تمہاری زندگی اندر آ جانا ہزاراں سال مل کے پوری طاقت نال مبہوت ہو کے اس بعد آگے ابن ابل اوجا ابن ابل اوجا نا سہی دو مادے رلائے گھوڑے دی لد تے پیشاب رلائے دو مادے دہری مختلف مادے ملے جنبش کھادی کروٹ بدلی کھانا کھا پا لیا گھوڑے دی لد دی کٹھی تکی دی ایک مٹ کے چھا چھا میں ایک سطح تک پہنچنا چاہتا ہوں جو چھ مہینے بعد شادی کے فرمان ہیں توحید اگر لبھنی ہے تین چودہ دی دہلیز تو خالص ہے
بھوک لگی نا وہ مچھر کیڑے پیدا ہو گئے. پھر جا کوڑا مزہ بھی ہوگا نا چھوٹا چھوٹا وہ آواری ہوگا لے وہ مٹکا چایا کیڑے نال بور. 2000 بندے امام درس پہ دیں دے امام تکیے دی ٹیک لائی ہوئی صحیح امام پہ دیں دے درس 170 ہوئے. یہ بندہ اندر داخل تھی انہوں نے نال ہو دینا داخل رارے رارے خالق آرے رارے رارے چاچا جی کیا کہہ لے انہوں نے کہا رارے خالق آرے خالق امام اس کس قدمے دے ذہن چک وہم ہے جو میں داخل ہو سکتا امام اکسی تے دو مادے لائے تے اے خلق ہو گئے تے ایو تے امام نے ہوتا ہے ایک خال بڑا سوچن دائی جو میں دو مادے لائی بدا تے ایک کیڑے پہ دے تے امام کلویسا تے امام اکسی لیکن امام گل نہ کیا بات ہے قرآن کی قسم جب تم لوگ سامنے بیٹھے ہو دل کر دے بھی تو جگر کٹ کے بندہ تاری ہتھیلی دے نیاز دینی ہے پڑھنے نیاز پھر ہی دینی دیں گے پھر اگر تیرے نال انہیں پیار کریے محبت پیار وہ وکرا ہونا چاہیے چونکہ علی والے شاور یار نے تمہیں بات مکمل کر گیا تو پھر لطف آئے اگر دیوار اچھی ہوئے نا پھیفرا دیوار اچھا وہ بول سن تو ست عظیم چہرے میرے سامنے تشریف فرما تو جو ہو گئی چپ ہو گئے تو نوکر کوئی نہیں خوشامد تو نہیں آخیا نہ تو عزت بنائیے جو وعدہ امام حسین علیہ السلام نال خالق نبھائیں دے تو سب خوشامد تو نہیں زندگی امام پاسے بڑے غور نال ویکھ کے نا تے مسکرا کے دعوت فرمایا مولا فرمایا سوچ کے دعویٰ کریں سوچ کے دعویٰ کریں مجرم کو معافی کی مہلت دینا یہ میرا خاندانی شیوا ہے. مجرم مہلت توبہ دی میرا خاندانی شیوا ہے. تھوڑی ٹھہرا پائے گا ٹمپریچر لو ہو گئے
تینو خالق کیتا ڈھیر سارے امتحان ڈھیر سارے خالق ہون تے امتحان تیرے تے ڈھیر سارے سوال کر سکدا لیکن نہیں ایکو سوال کردا من فرمائے جے تیں خالق کیتے ذرا مٹکا اونڈیل او گل نہ کیتی وچ دو مار دے نال سر او مٹکا الٹیا کیڑے کیا بات ہے زندہ و سلامت کتنے نار پیروں تل زمین جڑے ہواری کھڑے انہوں نے نکلنا کی تو انہوں نے خیر اتنی نکلنا تو بس بیر مک دیں اتنی نکلنا نا جی بیر مک دیں اتنے دنگا پریشن ہوتے یہ مولا فرمایا دس ہے تو زمین کھوٹ مولا تو خود مولا فرمایا قسم ہے اس خالق کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے قسم ہے اس خالق کی مجھے جس کے قبضہ قدرت میں اگر غلط آدھا کھڑا ہوا تو پھر قتل واجب ہے قسم ہے اس خالق کی جس کے قبضہ قدرت میں جعفر صادق کی جان ہے میں جانتا ہوں ان میں نرکت میں ان میں بھائی جان فرمایا مادہ کتنے ہیں فرمایا میں جانتا ہوں انہیں جو کس کیڑے دی کتنی زندگی ہے قبضہ قدرت میں میری جان ہے میں جانتا ہوں کس کیڑے کا توجہ بابن میرے لپس ہے اللہ نے کس کیڑے کی کتنا رزق رکھا ہے امام مسرت چھوڑ دیتی فرمایا جاہل زمانے دیا چٹا اتنا کچھ جانا پہ باوجود میں خالق نہیں تو کیڑے رسول اللہ لا الہ کی بقا ہے محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ کی بقا ہے علی ولی محمد الرسول اللہ کی بقا ہے علی ولی اللہ دل میں محمد زباں پہ علی پد تلی پد نعرے چودہ لاکھ نعرہ میں خالق نہیں تو کیوں سادات مومن چکے یا میں اسے لوگ سفر کر کے آئے اگر دین پھر پہ ادب دین اگر سمجھنا ہے زمانے تو پھر دہلیز محمد والے محمد پھر کی تھا نہیں لفظ ہے حمیدیت یہاں کر محمد والے چونکہ لین دس کئی شاید آئیے ہاں سانات غیر سادات امام علی مقام روز عاشور خطبہ
کسی مجلس سے پھر ٹاکراؤ گیا تو وہ نشے سو امام کا خطبہ پڑھ گئے, لیکن یاد نہیں, سب یاد نہیں رہا کتنے مجلس ہونے, پتہ نہیں بندے کتنے وعدہ کیتا ہوں گے, کیڑی گل کرنی ہے نہیں پتہ ہوں گا, یاد نہیں سب خود سرکار فرمائے ہیں فوجش کیا فرمایا تم نے ظاہرا صرف کلمہ پڑھا اور اپنی مادی ضروریات پوری کرنے کے لیے تو نے اسلام کا اقرار کیا تھا, ورنہ دور تک تمہارا کوئی دین سے تعلق نہیں. بولو غیرت مند پورا دین تیرا بند, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی علی علی. غلط کھڑا ایک مسلمان نبی دیا دھیاں نو مارے قدیم دی وجہ میں کوئی اور پڑھنا چاہنا ہے لیکن وانی آن گا حکم میں بازار والے کرے تو ساکھا وانی آن پہ آدمی بازار والے میں کچھ اور پڑھنا چاہنا ہوں لوگ لکھ روپئے رومن نہیں سے خرچ کر دیں کروڑا روڑ ذمہ دار گھرانے میں فرد ہونے کے ناطے یہ جتنے میرے سامنے بیٹھے جڑے ذکر کریں گے میں تو کھمانڈے چرانے میرے کو پیسے آوے نہ تو نہ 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 کوئی بندے ہی کھمانڈے بچیاں دے پیٹ نال لک میں کٹ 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 یار اچھا سال تے سکرنے اسا کھے تھی وری میں ازمائے شادی نہیں ایک دن مجھے اس گناہ ہونے پاؤں گی اور سو اکھے تھی انہیں ایسے لوگ میں لٹھے لٹھے جڑے ترہ ترہ سال ہیک ایک سون سے جھولے لگتے لیکن ذکر کمال کرتا ایک دعاوں میں والے کے لئے ہی کون اتنا ریز کرے انہوں نے نسل انہوں نے مکڑ کے لوڑ لگتا آمین مجلس سے ایمان مجھے چھوٹے کھوست نہیں دیئے دعاوں کو بولوں گے امیر علیہ السلام نے فرمانے میں چند سکیاں نے بدلے کروڑا دیئے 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 اللہ جتنے شرفا مومنین انہوں نے نگریوں نے مالک تا قیام قیامت آباد شاد رکھے غیرت مندوں ہکا گل مسائل کے تنہیدی سے ترانا چونکہ یہ نگریے تجھے دیر سنو جو پڑھی میں یہ لوگ ساتھ میں پھانا رہے یہ علاقہ زندگی نکھائیں گے شاندار ہے شاندار ممبر دی قسم میں چھتری شہراں علی دی دھی نو ٹورے انے علی دی دھی نو بازار پھرائے دے کیا بات ہے بسم اللہ اندر ہی اندر آ جائے یہ سمجھو علی دی دھی دے جنازہ لے تک سوچو یہ 1441 میل والا گندا پتہ نہیں بارہ بچیاں کی ہیں بارہ چلو کدا میری گل یاد آ سی لوگ سفر کرنا نا اے کراچی تک بندے وجے نا سے بندے تھک نہیں پہنچ دو دو دن سے نہیں اٹھ اٹھن دی طاقت جہاز کو بنا رہا ہم نے سفر کوئی نہیں ایک قبر امام حسین علیہ السلام چھ گھنٹے میں لگی لبنان میں 4 جنوری پچھلے سال 3 شام میں سمجھ پہنچے لبنان پونے 2 گھنٹے دا 3 دا ایسو پر آئی 2 اکر تے پونے 3 گھنٹے دا لگا 8 گھنٹہ جو صرف اسا جہاز پر لگی اور فوری آنے لیکن ممبر دی قسم میں 6 گھنٹے یا جہاز پانی پوچھتے تھے 2 دفعہ کھانے لیتے تھے 6 گھنٹے بعد جنہیں لتھے نالی ایئرپورٹ دے ہوٹل
قرآن مجید کی قسم ہے میں بندیاں نوں ویکھے میرے سمے سارے تھکے ہوئے انہاں کے مر گئے توفیق دے مالک اے ون دیکھن جدہ بازار شام ٹوینا تے بندے تا آخرے میں نجھ پردے داراں دے سرہ تو چادرہ میں رتھیاں رتھیاں بندے دی غیرت گوارہ نہیں کر دی تیری آنکھ نہیں ویکھ سکدی جو کوئی غیر تیرے پردے داراں دیکھے ان بے شکا جکے کر لو ایک گلد جواب دیو جدے نال پھپی کمر جھکی ہوئی ہے بدماش شراب نہیں دے دے علی دیاں دھیاں اوکھیاں ٹکیاں میں شروع کری ہوں غیرت چونکہ ناجم ممبر دے فرائض شامل کئی بندے ناراض تھی بہت ناجم ممبر نہ نہیں ہوئی ڈیوٹی ہوں جس وقت تقسیم کرنا ہوں میں بڑی کوشش کی تھی بازار دی گلیاں لیا لیکن ہر بندہ آپ کے گلیاں ڈھیر ہیں نو گئے سکتے لیکن ایک گھر نادا تقریباً 82-86 میرے بزرگاں چھان پڑھائی درجات بلند میں پیر ریاض سن شاہ مو چھا لے اندھے جل سے دی جل سے ایک داخل شام مشہور ہے جن چونہ چار پنج مراحل گیر گئے یہ میرے بزرگاں لیے گا انہاں مجلس پڑھی ہے کہ انہاں کے آئی جنہ گئی ہے انہاں تو بتیاں بن گئی ہیں کیا ہے اللہ میں عباس ہے جڑے شام کو ہاتھ کھڑا تھا جڑے شام تائید کرتے ہو میں نقشہ بابا جی تاری موجود گی تاکہ سارے میرے بزرگ میرے ویر سن جی میں یہ جس سے میں ادوان مسافر علی قبرستان دی ہندو تے دربار یزید ان کتک دربار دے گنجو اپنی پوری فیملی ہے شکل بنا چھوڑو بہشت واجب
ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲੱਗਿਆ ਲਿਆ ਨਾ